वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें आर्मी चीफ जनरल सी आसिम मुनीर, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज समेत आला हुकूमती अहदेदारों ने SIFC के ग्रीन कॉर्पोरेट इनिशिएटिव का दौरा किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने स्मार्ट एग्री फॉर्म, ग्रीन एग्री मॉल्स और एग्री रिसर्च सेंटर का इफ्तिताह कर दिया है। शुरा को ज़राई शोबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल होने वाली जदीद ज़राई मशीनरी का मुआयना भी किया गया। शुरा को आगाह किया गया कि किसानों को मशीनरी खरीदने के बजाय आसान किराए पर उन्हें हासिल करने के मौके भी मुयस्सर होंगे। कराची के इलाके डिफेंस से 6 जनवरी को लापता होने वाले नौजवान मुस्तफ़ा की जली हुई लाश पुलिस को मिल गई है। DIG CIA मुक़द्दस हैदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुस्तफ़ा की लाश पुलिस को हब चौकी से मिली है। मुस्तफ़ा को गाड़ी समेत 6 जनवरी को हब चौकी ले जाया गया। मुलजिम अरमुगान ने साथी के साथ मिलकर गाड़ी को आग लगा दी थी। मुक़द्दस हैदर का कहना था कि इससे कबल डिफेंस फेज़ 5 में वाक़े मुलजिम अरमुगान के घर पर पुलिस ने कार्रवाई की थी तो तलाशी के दौरान खुफिया कैमरे में गोलियों के निशानात और कालीन पर खून के धब्बे पाए गए थे। उनका मजीद कहना था कि मुलजिमान के घर से बड़ी तादाद में कंप्यूटर्स भी बरामद हुए। पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से भारत को जदीद टेक्नोलॉजी वाले हथियारों की फराहमी के ऐलान पर तशवीश का इजहार कर दिया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने व्हाइट हाउस में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की थी, जिसमें अमेरिकी सदर ने भारत को F-35 लड़ाका तैयारों समेत जदीद दिफाई आलात की फराहमी का ऐलान किया था। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान ने हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान को जदीद टेक्नोलॉजीज की भारत मुंतकली पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हम इंडो US मुश्तरका बयान को बेबुनियाद, गलत और इक़्तिदार के खिलाफ करार देते हैं। मुश्तरका बयान भारत की जानिब से अवामी हुकूक की पामाली का जवाब देने में नाकाम रहा। दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्क के तौर पर पाकिस्तान दुनिया में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ का ख्वाह नजर आता है। फ़लस्तीनियों के लिए सऊदी अरब में फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के इसराइली वज़ीर आज़म के बयान पर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के फ़लस्तीनियों को सऊदी अरब भेजने का बयान को भी यकसर मुस्तरद करता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है मौसमियाती तब्दीली के असरात से निमटने के लिए तरक्की याफ्ता ममालिक अपने वादे पूरे करें। पाकिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर मोहम्मद याहिया ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा की कंट्री टीम की जानिब से पाकिस्तान में जारी काम को सराहा। पायदार तरक्की और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में अक़वाम मुत्तहिदा के साथ ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने 2022 के सैलाब के दौरान पाकिस्तान के लिए आलमी हिमायत इकट्ठा करने में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस के किरदार को सराहा। उन्होंने आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा के साथ करीबी ताउन और शराकत दारी में मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के मकसद को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के मजबूत सियासी अज़्म का इयादा किया। उन्होंने कहा पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के साथ मुख्तलिफ मनसूबों पर अमल दरामद समेत मौसमियाती तब्दीली के शोबों में अहम उमूर पर काम जारी रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की साहबजादी खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी ने तोहफे में मिलने वाली अपनी गाड़ी तोशा खाना में जमा करवा दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इलेक्ट्रिक गाड़ी तोहफे में दी थी। वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ ही गाड़ी तोशा खाना में जमा करवाई थी। काबीना सेक्रेटेरिएट ने गाड़ी तोशा खाना में जमा होने की तस्दीक भी कर दी है। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी ने भी तुर्क सदर की जानिब से मिलने वाली गाड़ी तोशा खाना में जमा करवा दी है। वफाकी हुकूमत ने IMF के मुतालबे पर FBR से अहम इख्तियारात वापस ले लिए हैं। वज़ारत ख़ज़ाना ने टैक्स पॉलिसी ऑफिस कायम कर दिया है। टैक्स पॉलिसी साजी और वसूली को अलग अलग कर दिया गया है। इस इक़दाम से FBR सिर्फ टैक्स वसूली तक महदूद रहेगा। पॉलिसी साजी वज़ारत दाखिला के तहत होगी। टैक्स पॉलिसी ऑफिस बराह रास्त वज़ीर ख़ज़ाना और रेवेन्यू को रिपोर्ट करेगा। इक़दाम के बाद FBR रेवेन्यू बढ़ाने के लिए टैक्स तजावीज़ पर अमल दरामद पर तवज्जो देगा। टैक्स पॉलिसी ऑफिस हुकूमती इस्लाहाती एजेंडा और टैक्स तजावीज़ का तज़किया करेगा। इनकम टैक्स, सेल टैक्स और FED की पॉलिसियाँ अब वज़ीर ख़ज़ाना को रिपोर्ट करेंगी। टैक्स फ्रॉड रोकने और खामियों पर काबू पाने के लिए नए इक़दाम किए जाएंगे। हुकूमत ने IMF को टैक्स पॉलिसी और वसूली को खुद मुख्तार रखने की यकीन दहानी करवाई थी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जफर ने हुकूमत और इत्तेहादी जमातों को जलसे पर कोई पाबंदी न होने का इल्जाम आयद किया, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जलसों की पाबंदी के हवाले से सख्त तनकीद की गई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ही जलसों पर पाबंदी आयद की जाती है, करारदाद का मतन तब्दील नहीं होगा। अली जफर ने मजीद कहा कि हुकूमत ने कौम से एहतजाज का हक भी छीन लिया है और मुल्क में नफरत का तूफान बर्पा कर दिया है।
उन्होंने मजीद कहा कि बानी पीटीआई का नाम नहीं लिया जाता और उनकी तस्वीर को भी धुंधला कर दिया जाता है। सोशल मीडिया के हवाले से बात करते हुए अली जफर का कहना था कि झूठी खबरें शाया की जाती हैं और पीका एक्ट को सोशल मीडिया पर हम फेंकने के मुतरादिफ करार देते हैं। और उनका मजीद कहना था कि सोशल मीडिया पर आज़ादी इजहार राय को कुचला जा रहा है, जिससे आवाम की आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है। पीटीआई को अवामी मसाइल के हल में कोई दिलचस्पी नहीं। शेर अफजल मरवत को बोलने का मौका मिला तो अपने ही साथियों पर तनकीद की। कन्वीनर पार्लिमानी टास्क फोर्स बराए SGDs बिलाल अजरकियानी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई क़यादत ने झूठ पर मबनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है। पीटीआई को असेंबली में बात करने का भरपूर मौका दिया जाता है, लेकिन जब भी असेंबली में आते हैं एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ देते हैं। बिलाल अजहर का कहना था कि पीटीआई की क़यादत हमेशा वक्फा सवालात के दौरान ऐवान का माहौल ख़राब करती है। पार्लियामेंट में अवामी इशूज़ पर बात होनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान को असम्बली में इजहार ख्याल की इजाज़त नहीं दी जाती। उन्होंने कहा कि पार्टी ने हमेशा कोशिश की है ऐवान की कार्रवाई जारी रहे, मगर हुकूमत की जानिब से मेंबरान को बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता। बैरिस्टर गौहर का मजीद कहना था कि 2022 और 2023 में अवाम की सबसे ज़्यादा तादाद खत गुर्बत से नीचे आई है। उनका मजीद कहना था कि हालात हुकूमत की नाकामी का सबूत हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत ने मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई थी, मगर हुकूमत ने हमेशा राह फरार इख्तियार की और संजीदा कोशिशों से गुरेज किया। बैरिस्टर गौहर ने यह भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी ने कौम की नुमाइंदगी करते हुए एक संजीदा खत लिखा, जिसका मकसद मुल्की मसाइल पर बातचीत करना था। गौहर ने कहा कि आमराना रवैया रखने वालों के साथ जमहूरी रवैया नहीं अपनाया जा सकता और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मौके पर कायम रहेगी। तहरीक इंसाफ से निकाले गए शेर अफजल मरवत ने भी मुझे क्यों निकाला का नारा बुलंद कर दिया। कौमी असेंबली इजलास के दौरान शेर अफजल मरवत आज अपोजिशन गेट से ऐवान में आने के बजाय हुकूमती गेट से दाखिल हुए, जबकि उनकी असेंबली आमद पर हुकूमती अरकान ने डेस्क बजाए, जिस पर स्पीकर कौमी असेंबली ने कहा, आप लोग इन्हें मरवाना देना। कौमी असेंबली में वक्फा सवालात के दौरान स्पीकर ने मोबाइल कंपनीज के जम होने पर ज़िमनी सवाल करने का कहा तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि मेरा सवाल तो अभी सिर्फ अपने लोगों से है कि मुझे क्यों निकाला। शेर अफजल मरवत के मुख्तसर नुक्ता एतराज़ पर हुकूमती अरकान ने कह लगाए, लेकिन पीटीआई अरकान खामोश रहे। उस मौके पर हुकूमती अरकान ने भी शेर अफजल मरवत का साथ देते हुए मरवत को क्यों निकाला, जालिमो जवाब दो, मरवत को हिसाब दो के नारे लगाए, जबकि हुकूमती अरकान ने बैरिस्टर गौहर को देखकर कहा कि आप भी मेरा साथ दें। असेंबली कार्रवाई के दौरान नून लीग के रुकन हनीफ अब्बासी ने हल्के फुल्के अंदाज में उनसे कहा कि हम आपके साथ हैं, पीटीआई में आपको वापस भिजवाएंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी ने कहा है कि बानी को मौफी वज़ीर आज़म से मिलनी है, किसी और जगह से नहीं। अब बानी पीटीआई मिन्नत तरलों पर उतर आए हैं और बानी पहले कौम से माफ़ी मांगे। बानी पीटीआई ने मुल्की सालियत पर हमले किए, उनके हैंडल्स को उनके खतूत लिखने की लाइन दी जाती है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ने कहा कि खतूत के जरिए दोबारा फौज पर हमला आवर हो रहे हैं। 9 मई को हसास मकामात को जलाया गया। बानी पीटीआई और उनके हैंडल्स कामयाब नहीं होने दिए जाएंगे। अवाम ने इंतशार और फसाद की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। हनीफ अब्बासी का मजीद कहना था कि सरमायाकारों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ रहा है, बरामदात और तहसीलात ज़र में इजाफा किया जा रहा है। किसी को मुल्की मफादात के खिलाफ काम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। बलूचिस्तान हुकूमत और पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड के दरमियान मुफाहमती याददाश्त। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने तकरीर से खिताब करते हुए कहा, बलूचिस्तान के नौजवानों को तालीमी मौक़े फराहम किए हैं। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान की तरक्की के लिए कोशा है। गैर मुल्की क़ुव्वतें सूबे के अमन को पसंद नहीं करती। दहशत गर्दी करने वाले तरक्की का अमल आगे बढ़ाना नहीं देख सकते। अमन व अमान की बहाली के लिए सूबाई हुकूमत के शाना बशाना खड़े हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि दूसरों को चोर डाकू कहने वाला खुद सबसे बड़ा डकैत निकला। मुल्क को एक अनाड़ी के हवाले करके बहुत बड़ी गलती हुई है। आगे बढ़े और यहाँ आपको बताएं कि बलूचिस्तान के जिला हरनाई में धमाके से 11 मजदूर जाँ बहक और मुतादिद कारकुन जख्मी हो चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हरनाई शारा के कोल माइंस एरिया में पिकअप गाड़ी पर धमाका किया गया। जख्मियों में मुतादिद की हालत तशवीशनाक है। जाँ बहक होने वाले मजदूरों का ताल्लुक सवात से बताया जाता है।
واقعے کے بعد لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر شواہد بھی اکٹھے کر لیے ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق دھماکہ IED کے ذریعے کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے بلوچستان کے علاقے شہرگ میں مزدوروں کی گاڑی کے قریب دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے جاں بحق مزدوروں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا اور زخمی مزدوروں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا بھی کی۔ محسن نقوی نے کہا کہ معصوم لوگوں کو نشانہ بنانے والے درندے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ جاں بحق مزدوروں کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں، دکھ کی گھڑی میں سوگوار خاندانوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، خبر آپ کو دیں گے۔ سینٹ نے انسانی اسمگلنگ، بیرون ملک بھیک مانگنے اور نوعمر لڑکیوں کو جسم فروشی کے لیے بیرون ملک بھجوانے میں ملوث افراد کو سخت سزائیں دینے کا بل منظور کر لیا۔ سینیٹر شہری رحمان کی زیر صدارت اجلاس میں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے تینوں بلز پیش کیے۔ تینوں بلز متفقہ طور پر منظور کر لیے گئے، جبکہ کسی رکن نے ان بل کی مخالفت نہیں کی۔ پہلا بل تارکین وطن کی اسمگلنگ کی روک تھام، دوسرا بل ٹریفکنگ ان پرسنز ترمیمی بل 2025 اور تیسرا امیگریشن آرڈیننس 1979 میں ترمیم کا بل شامل تھا۔ ان قوانین کے تحت ان جرائم میں ملوث افراد کو 3 سے 10 سال قید اور جرمانے کی سزائیں دی جائیں گی، جبکہ بین الملک بھیک منگوانے میں ملوث سرغنہ کو سخت سزائیں دی جائیں گی۔ بل پیش کرنے پر قبل وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ غیر قانونی تارکین وطن لے جانے والی کشتیوں کے مسلسل حادثات ہو رہے ہیں، جبکہ پاکستان سے عمرہ زائرین کی آڑمر بھکاری بیرون ملک جا کر ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ ان واقعات کی روک تھام کے لیے بلز پیش کرنے جا رہا ہوں، جن کا مقصد ان جرائم میں ملوث افراد کو سخت سزائیں دینا ہے۔ آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں تعینات ہونے والے 7 نئے ججز نے حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی نے تمام ججز سے حلف لیا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے عدالت عظمیٰ میں تعینات ہونے والے 6 مستقل اور 1 قائم مقام جج سے حلف لے لیا۔ حلف برداری سپریم کورٹ میں پہلی بار عدالتی احاطے کے لان میں منعقد ہوئی۔ 6 مستقل ججز میں جسٹس عامر فاروق، جسٹس اشتیاق ابراہیم، جسٹس شکیل احمد، جسٹس شفیع صدیقی، جسٹس صلاح الدین اور جسٹس ہاشم کاکڑ نے حلف اٹھایا، جبکہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے عارضی جج کے عہدے کا حلف اٹھایا۔ تقریب میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز، اٹارنی جنرل نے شرکت کی۔ سپریم کورٹ بار، پاکستان بار کے عہدیداران اور سینئر وکلاء بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ ججز کے اہل خانہ اور رفقا نے بھی تقریب حلف برداری میں شرکت کی۔ گزشتہ روز وفاقی وزارت قانون اور انصاف میں سپریم کورٹ میں 7 نئے ججز اور مختلف ہائی کورٹس کے قائم مقام چیف جسٹس کی تقرری کے نوٹیفیکیشن جاری کیے تھے، تاہم مذکورہ ججز اور چیف جسٹس کی جمعرات کو ہونے والی حلف برداری 1 دن کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ سپریم کورٹ میں نئے آنے والے 7 ججز کا بینچ تشکیل دے دیا گیا۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ نے مختلف مقدمات کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ میں نئے ججز نے 10 کیسز کی سماعتیں کیں، جس میں سے ضمانت منسوخی کی 4 درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ لارجر بینچ کے ججز میں جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس عامر فاروق، جسٹس اشتیاق ابراہیم، جسٹس شکیل احمد شامل ہیں۔ سپریم کورٹ میں حلف برداری تقریب کے بعد جسٹس منصور علی شاہ کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو ہوئی۔ صحافی نے سوال کیا کہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ کام نہیں کرتے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جواب دیا کہ مقدمات نمٹانے کی شرح دیکھ لیں، کس کے کتنے فیصلے قانون کی کتابوں میں شائع ہوئے ہیں، سب کے سامنے ہیں۔ تمام ریکارڈ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ ابھی تو حلف برداری کے بعد میں چائے پینے آیا ہوں۔ صحافی نے سوال کیا کہ سنا ہے کہ آپ کے خلاف ریفرنس آ رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ان کو جواب دیا کہ ریفرنس جب آئے گا تب دیکھی جائے گی، کچھ غلط کیا ہی نہیں تو ریفرنس کا ڈر کیسا، اللہ مالک ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کسی سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں، کمرے میں موجود ہاتھی کسی کو نظر نہ آئے تو کیا کہہ سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں 7 نئے ججز کے اضافے کے بعد سینیورٹی لسٹ اثر نو ترتیب دے دی گئی ہے۔ نئی سینیورٹی لسٹ میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کے بعد جسٹس منصور علی شاہ پہلے نمبر پر موجود ہیں، جبکہ جسٹس منیب اختر، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس جمال مندوخیل بالترتیب دوسرے، تیسرے اور چوتھے نمبر پر ہیں۔ اسی طرح سینیورٹی لسٹ میں جسٹس محمد علی مظہر 5ویں، جسٹس عائشہ ملک 6ٹھے، جسٹس اطہر من اللہ 7ویں، جسٹس حسن اظہر رضوی 8ویں، جسٹس شاہد وحید 9ویں، جسٹس مسرت ہلالی 10ویں نمبر پر موجود ہیں۔
آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ٹرانسپورٹرز کے وفد نے صوبائی وزراء سے اپنے مسائل حل کرنے کے حوالے سے اہم ملاقات کی اور اپنی پریشانیوں سے آگاہ کیا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن اور دیگر شخصیات نے اس حوالے سے ٹرانسپورٹرز وفد سے کیا بات چیت کی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مختلف ایسوسی ایشنز کے ٹرانسپورٹرز کے وفد نے سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی قیادت میں وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنچار اور وزیر ایکسائز مکیش کمار چاولہ سے ملاقات کی۔ ٹرانسپورٹرز کے وفد نے صوبائی وزراء سے اہم ملاقات میں شہر میں ٹرانسپورٹ کے شعبے کو درپیش مسائل کے حل پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں سیکریٹری ایکسائز محمد سلیم راجپوت، سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن، کمشنر کراچی حسن نقوی، سی سی پی او کراچی جاوید عالم اور ڈی آئی جی ٹریفک سمیت دیگر اہم حکام بھی موجود تھے۔ اس ملاقات میں کراچی گڈز کیریئرز ایسوسی ایشن، ڈمپر ایسوسی ایشن، سندھ گڈز ٹرک ٹریلر اونرز ایسوسی ایشن اور واٹر ٹینکرز ایسوسی ایشن کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ ٹرانسپورٹرز نے شہر میں داخلے کی مخصوص اوقات پر عائد پابندیوں کے حوالے سے پریشانی سے متعلق آگہی دی۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ اب بڑی گاڑیاں رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک شہر میں داخل ہو سکیں گی، جس سے انہیں آپریشنز میں زیادہ لچک ملے گی۔ یہ ضروری ہے کہ تمام ٹرانسپورٹرز بشمول دیگر صوبوں سے آنے والی گاڑیاں اپنی گاڑیوں کو سندھ میں رجسٹر کرائیں اور ان کی فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کریں۔ صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنچار نے اس موقع پر کہا کہ میں تمام ٹرانسپورٹر سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ان مسائل کو سیاسی رنگ دینے سے گریز کریں، کیونکہ ان مسائل کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمیں کراچی کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ ٹریفک کو روکے جانے جیسے عوامی زندگی کو متاثر کرنے والے کسی بھی اقدام کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ٹرانسپورٹرز کے رہنماؤں نے حکومت کی طرف سے ان کے مسائل کے حل کی کوششوں کو سراہا اور یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ حکومت کے ساتھ مل کر مسائل کے حل کے لیے کام کریں گے۔ گاڑیوں کی رجسٹریشن اور فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کیے جائیں گے۔ ہم حکومت کے فیصلے کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کے صبح 10 بجے سے 6 بجے تک شہر میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کمشنر کراچی کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق شہریوں کے تحفظ اور ٹریفک کے بہاؤ کو یقینی بنانے کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے۔ رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک ہیوی ٹریفک کو شہر میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ کمشنر کراچی کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پابندی کا اطلاق ادویات، پانی، خوردنی تیل لے جانے والی گاڑیوں پر نہیں ہوگا۔ چولستان میں سجا ایک بہت بڑا میگا ایونٹ سہرہ چولستان انٹرنیشنل ڈیزرٹ جیپ ریلی کے میگا ایونٹ کا آغاز ہو گیا ہے۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ بہاولپور کے سرائے چولستان کے اونچے نیچے سرائے ٹیلوں پر فراٹے بھرتی اور دھول اڑاتی گاڑیاں۔ سرائے چولستان میں انٹرنیشنل چولستان ڈیزرٹ جیپ ریلی کا میگا سپورٹ ایونٹ جاری۔ پری پیڈ کیٹیگری کی ریس میں ریسر کو 452 کلومیٹر کا دشوار گزار ٹریک عبور کرنا ہوگا، جبکہ کل 15 فروری کو سٹار کیٹیگری کے مقابلے منعقد ہوں گے، جبکہ رات کے کلچر میوزیکل فیسٹیول کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ رات کے آخری روز 16 فروری کو پری پیڈ کیٹیگری کے دوسرے مراحل کی ریس کا فائنل راؤنڈ ہوگا، جبکہ ریلی میں ملکی ریسر کے ساتھ ساتھ غیر ملکی ریسر اور خواتین ریسر بھی مقابلے میں شامل ہیں۔ ریلی کے موقع پر سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ 1800 سے زیادہ پولیس اہلکاران سیکورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ چولستان جیپ ریلی سے نہ صرف اس علاقے کی ثقافت کو فروغ ملتا ہے، بلکہ ملکی و غیر ملکی سیاحوں کی آمد سے پاکستان کا مثبت چہرہ اجاگر ہوتا ہے۔ حماس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جنگ بندی کے ثالث مصر اور قطر سے بات چیت کے بعد ہفتے کے روز غزہ سے 3 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا۔ غزہ جنگ بندی منصوبے کے اگلے حصے میں جانے کے لیے قیدیوں کا تبادلہ کریں گے۔ حماس نے الزام عائد کیا ہے کہ اسرائیل غزہ میں داخل ہونے والی امداد، رہائشی خیمے اور بھاری مشینری کو محدود اجازت دے رہا ہے۔ اسرائیلی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے اسرائیل میں 60 سے 70% عوام جنگ بندی معاہدے کے تحت قیدیوں کی واپسی اور جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک اور ویڈیو نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ اس ملاقات کے دوران دونوں کے درمیان کیا گفتگو ہوئی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو صدارت کا ملی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اپنے بے چین دل پر قرار نہ رکھ پائے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے امریکہ جا پہنچے، جہاں ان کا استقبال خود ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا۔ ملاقات کے لیے بے قرار نریندر مودی امریکی صدر کو دیکھتے ہی ان کے سینے سے جا لگے اور امریکی صدر کی وائٹ ہاؤس میں واپسی پر خوشی کا اظہار کیا۔ کہا، بہت یاد کیا آپ کو۔ جواباً امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی گلے ملتے ہوئے کہا کہ ہم نے بھی آپ کو بہت یاد
کیا تھا۔ اس دلچسپ منظر کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے اور دنیا بھر سے اس منظر پر چہمگوئیاں شروع ہو گئیں کہ کیا پرانی دوستی ہے یا صدارت کی کرسی دوبارہ ملنے کا اظہار ہے۔ اس دورے میں نریندر مودی کے ہمراہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر اور قومی سلامتی کے مشیر اجت ڈوول بھی موجود تھے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کی افتتاحی رنگا رنگ تقریب چیئرمین پی سی بی کی جانب سے دیا جانے والا سرپرائز سامنے آ گیا۔ افتتاحی تقریب میں پاک فضائیہ کے طیارے شو کا حصہ بنیں گے، جس میں GF-17 تھنڈر F-16 جہاز فضائی کرتب کا مظاہرہ کریں گے۔ فضائیہ کے شیر دل جوان افتتاحی تقریب کو چار چاند لگانے کے لیے آسمان میں قوس و قزح کے رنگ بکھیریں گے۔ چیمپئنز ٹرافی کا افتتاحی میچ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان 19 فروری کو نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلا جائے گا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی تقریب کا شیڈیول سامنے آ گیا۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے کرٹین ریزر تقریب 16 فروری کو منعقد کی جائے گی، جو لاہور کے قلعہ دیوان عام میں منعقد کی جائے گی۔ شام گئے شروع ہونے والی تقریب میں کرکٹ لیجنڈز کی پینل ڈسکشن بھی ہوگی۔ تقریب میں آئی سی سی اور پی سی بی کے اہم عہدیداران شریک ہوں گے۔ آئی سی سی تقریب میں گلوکار عاطف اسلم چیمپئنز ٹرافی کا آفیشل ترانہ بھی پیش کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔